أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حقوق و فرائض میں سب سے پہلے اللہ رب العالمین کے حقوق بیان کیے جائیں گے، تو اللہ رب العالمین کے جو حقوق بندوں پر عائد ہوتے ہیں، جس کا ادا کرنا بندوں پر واجب ہے، ضروری ہے، اس میں سب سے پہلا حق، بنیادی حق جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں کو پیدا فرمایا، وہ ہے توحید الہی. توحید کا مسئلہ ایک بنیادی اور اہم مسئلہ ہے. ہر رسول اور ہر نبی نے سب سے پہلے اپنی قوموں کو اسی توحید کی طرف دعوت دی. ہر ایک نے یہی کہا تھا، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم، صرف ایک اللہ کی عبادت کرو، تمہارے لیے اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں. اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کرتے ہوئے کہا، وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدون، اور آپ سے پہلے ہم نے جو بھی رسول بھیجا اس کی طرف یہی وہی فرمائی کہ بے شک میرے سوا کوئی معبود نہیں، لہذا تم میری ہی عبادت کرو. یہ سورہ انبیاء کی آیت ہے. صحیح بخاری میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ مشہور قول جو معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا. ایک مرتبہ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، سوال کیا، هل تدری حق اللہ علی عبادہ وما حق العباد علی اللہ وما حق العباد علی اللہ قلت اللہ و رسولہ عالم، قال فإن حق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا وحق العباد علی اللہ الا یعذب من لا یشرک بہ شیئا. یہ صحیح بخاری کی روایت، کتاب الجہاد میں اس حدیث کو آپ نے ذکر کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل سے پوچھا، کیا تمہیں معلوم ہے کہ اللہ رب العالمین کا اپنے بندوں پر کیا حق ہے اور بندوں کا اللہ تعالیٰ پر کیا حق؟ تو انہوں نے عرض کیا، اے اللہ، اس کے رسول ہی بہتر جانتے ہیں. تو آپ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کا بندوں پر حق یہ ہے کہ وہ صرف اسی کی عبادت کریں اور کسی کو اس کا شریک نہ ٹھہرائیں، اور بندوں کا اللہ پر حق یہ ہے جو اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے، اسے عذاب نہ دے. اور یہ حق تمام حقوق سے پہلے ہیں، نہ کوئی حق اس سے پہلے ہے نہ اس سے بڑھ کر ہے. سورہ بنی اسرائیل میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا، تمہارے رب نے فیصلہ کر دیا ہے کہ تم اس کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرو اور ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو. سورہ انعام میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، قل تعالوا اتلوا ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا، اے اللہ کے نبی، آپ کہہ دیجئے، آؤ میں تمہیں وہ پڑھ کر سناؤں جو تمہارے رب نے تم پر واجب کیا ہے، وہ یہ کہ تم کسی چیز کو اس کا شریک نہ ٹھہراؤ اور ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو. چونکہ یہ حق اللہ رب العالمین کا تمام حقوق سے افضل ہے، دین کے تمام احکام کی بنیاد ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ کی 13 سالہ زندگی میں لوگوں کو اسی حق کے قائم کرنے کی دعوت دیتے رہیں اور اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی کے شریک ہونے کی نفی کرتے رہیں. قرآن کریم کی بہت ساری آیات میں اسی حق کو ثابت کیا گیا ہے، اور
اس کے بارے میں شبہات کی نفی کی گئی ہیں۔ ہر نمازی فرض نماز پڑھے یا نفل، یہ الفاظ کہہ کر اسی حق کو ادا کرنے کا عہد کرتا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، کہ ہم تیرے ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ توحید کی یہ حقیقت اللہ رب العالمین نے انسانی فطرت میں رکھی ہے، جس فطرت پر اللہ تعالیٰ آگے ذکر آئے گا کہ اللہ تعالیٰ اسی فطرت پر اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جب انسان کو محض اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے تو عبادت کا مطلب کیا ہے یہ بھی جاننا ضروری ہے۔ عبادت کا مطلب کسی عظیم ہستی کو تمام اختیارات کا مالک سمجھ کر اس کے سامنے اپنی عاجزی، بے بسی اور لاچارگی کا اظہار کرنا ہے۔ اور عبادت کی جامع تعریف جیسا کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے کیا ہے، اسم جامع لکل ما یحب اللہ ویرضا من الاقوال والافعال الظاہرہ والباطنہ۔ آپ نے کہا کہ عبادت ایک جامع اسم ہے، اس میں وہ تمام چیزیں داخل ہوتی ہیں جس کو اللہ تعالیٰ پسند کرتے ہیں اور جس سے اللہ راضی ہوتے ہیں، چاہے وہ اقوال ہوں، چاہے وہ افعال ہوں، اور چاہے وہ ظاہری ہوں یا باطنی ہوں، تمام چیزیں عبادت میں آ جاتی ہیں جو اللہ کو محبوب ہیں اور جن سے اللہ رب العالمین راضی ہوتے ہیں۔ تو ایسی ہستی جس کی عظمت و قدرت کے سامنے انسان اپنے آپ کو بے بس محسوس کرے، جو کچھ مانگنا ہو اس کا عاجز بندہ بن کر صرف اسی سے مانگے، اسی کا خوف اپنے دل میں رکھے، اپنی امیدیں صرف اسی سے وابستہ کریں، نظر و نیاز صرف اسی کے نام کی دے، وہ صرف اور صرف اللہ کی ذات، اور اس طرح سمجھنا اور کرنا یہ اللہ کی عبادت۔ اسی طرح نماز ادا کرنا، روزہ رکھنا، زکوٰۃ ادا کرنا، بیت اللہ کا حج کرنا، یہ بھی عبادات جو صرف اللہ ہی کے لیے کی جا سکتی ہیں۔ نماز صرف اللہ کے لیے ہے، روزہ صرف اللہ کے لیے ہے، بیت اللہ کا حج، اس کا طواف صرف اللہ کے لیے ہے، زکوٰۃ و انفاق یہ بھی صرف اور صرف اللہ کے لیے ہے۔ ان میں سے کوئی بھی چیز، کوئی بھی کام اللہ کے سوا کسی اور کے لیے نہیں کیا جا سکتا، اگر یہ کیا جائے تو یہ شرک۔ انشاءاللہ اگلے دروس میں شرک دنیا میں کیسے پھیلا، شرک انسانی فطرت کے خلاف ہے، اس سلسلے میں انشاءاللہ ہم گفتگو کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں جو اللہ رب العالمین کا یہ پہلا حق ہے توحید الہی، اس حق کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور اس کے جو تقاضے ہیں اللہ تعالیٰ اس کے مطابق ہمیں زندگی گزارنے کی سعادت نصیب فرمائیں۔ آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔